سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. قدموں میں جبین کو رہنے دو، چہرے کا تصور مشکل ہے. قدموں میں جبین کو رہنے دو، چہرے کا تصور مشکل ہے. جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے، جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے، تو رخسار کا عالم کیا ہوگا. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، تو دیدار کا عالم کیا ہوگا. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. خدمت میں تھے جب ان کی صدیق عمر عثمان علی. خدمت میں تھے جب ان کی صدیق عمر عثمان علی. اس وقت رسول اکرم کے، اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. ایک سمت علی، ایک سمت عمر، ایک سمت علی، ایک سمت عمر، صدیق ادھر عثمان ادھر. ان جگمگ جگمگ تاروں میں، ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. مکھ چند بدر شاہ شانی، مکھ چند بدر شاہ شانی، مت چمکے لاڈ نورانی. کالی زلفت اک مستانی، کالی زلفت مستانی، مخمور اگین مدبریاں. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. سب سے اولا ہوا ہمارا نبی، سب سے بالا ہوا ہمارا نبی، سب سے اولا ہوا ہمارا نبی، سب سے بالا ہوا ہمارا نبی. اپنے مولا کا پیارا ہمارا
نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی اللہم صلی علی سیدنا